چاہے ان کی رومانی شاعری ہو یا ترقی پسند شاعری، اس کا رشتہ ہمیشہ ہماری زندگی کے ٹھوس حقائق سے جڑا رہا. میری مراد جناب جانثار اختر سے، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم لوگوں کو نوازیں. جناب جانثار اختر، زندگی یہ تو نہیں تجھ کو سنوارا ہی نہ ہو، زندگی یہ تو نہیں تجھ کو سنوارا ہی نہ ہو، کچھ نہ کچھ ہم نے تیرا قرض اتارا ہی نہ ہو. زندگی یہ تو نہیں تجھ کو سنوارا ہی نہ ہو، کچھ نہ کچھ ہم نے تیرا قرض اتارا ہی نہ ہو. اور دل کو چھو جاتی ہے اس طرح، دل کو چھو جاتی ہے جو رات کی آواز کبھی، دل کو چھو جاتی ہے جو رات کی آواز کبھی، چوک افتاد ہوں کہیں تو نے پکارا ہی نہ، چوک افتاد ہوں کہیں تو نے پکارا ہی نہ ہو. اور جب بھی پلکوں پہ چمک اٹھتی ہے اشکوں کی لگی، جب بھی پلکوں پہ چمک اٹھتی ہے اشکوں کی لگی، سوچتا ہوں تیرے آنچل کا کنارا ہی نہ ہو، سوچتا ہوں تیرے آنچل کا کنارا ہی نہ ہو. اور شرم آتی ہے کہ اس شہر میں ہم ہیں کہ جہاں نہ ملے بھیک تو لاکھوں کا گزارا ہی نہ ہو. شرم آتی ہے کہ اس شہر میں ہم ہیں کہ جہاں نہ ملے بھیک تو لاکھوں کا گزارا ہی نہ ہو. اور زندگی ایک خلش دے کے نہ رہ جا مجھ کو، زندگی ہے زندگی ایک خلش دے کے نہ رہ جا مجھ کو، اور درد وہ دے جو کسی طرح گوارا ہی نہ ہو. جب لگے زخم تو قاتل کو دعا دی جائے، جب لگے زخم تو قاتل کو دعا دی جائے، اور ہے یہی رسم تو یہ رسم اٹھا دی جائے. جب لگے زخم تو قاتل کو دعا دی جائے، ہے یہی رسم تو یہ رسم اٹھا دی جائے. اور دل کا وہ حال ہوا ہے غم دورہ کے تلے، جیسے ایک لاش چٹانوں میں دبا دی جائے. دل کا وہ حال ہوا ہے غم دورہ کے تلے، جیسے ایک لاش چٹانوں میں دبا دی جائے. کیا برا ہے جو یہ افواہ اڑا دی جائے، غم نہیں نشے میں جاڑے کی گلابی آتے، اور اگر تیری جوانی بھی ملا دی جائے. غم نہیں نشے میں جاڑے کی گلابی آتے، اور اگر تیری جوانی بھی ملا دی جائے. ہم سے پوچھو کہ غزل کیا ہے، غزل کا فن کیا، چند لفظوں میں پوری آگ چھپا دی جائے.